إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رمضان المبارك کی آمد میں آج سے تقریباً 11 دن باقی ہیں. اس سے پہلے کہ ہم رمضان المبارک کی فضیلت، اس کے اجر و ثواب اور آداب و احکام کے بارے میں جانیں، مناسب ہوگا کہ ہم رمضان المبارک کے ساتھ اپنے تعلق اور نسبت کے بارے میں جانیں، تاکہ اندازہ ہو سکے کہ ہم کس قدر رمضان المبارک کی برکتوں اور سعادتوں سے مستفید ہو سکتے ہیں. تو آئیے جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کی آمد ہمارے لیے کیا معنی رکھتی ہے، ہم کس قدر اس کی آمد کے منتظر ہیں، اور اس کے لیے بے چین و بے قرار اور بے تاب ہیں، دل میں کس قدر اس کا ذوق اور شوق اور تڑپ رکھتے ہیں، اور اس کے استقبال کے لیے ہم کتنے پرجوش ہیں. کیونکہ کسی چیز کی سچی لگن کے یہ مظاہر ہوتے ہیں. تو یہ جاننے کے لیے ہم اپنے آپ سے ایک سوال کرتے ہیں کہ کیا رمضان المبارک کی آمد کا مطلب ہمارے نزدیک یہ ہے کہ یہ ایک رونق افزا اور فرحت افزا موسم ہے، تفریح و نشاط اور کھانے پینے کا مہینہ ہے، دعوتوں اور تقریبات کا مہینہ ہے، یا عبادت کا مہینہ ہے، بخشش و مغفرت کا مہینہ ہے، تلافی معافات کا مہینہ ہے، تجدید ایمان کا مہینہ ہے، توبہ و استغفار کا مہینہ ہے، اور ایک نئی زندگی کے آغاز کا مہینہ ہے. اگر اس کا جواب الفاظ میں چاہیں تو پھر ہم سب کا ایک ہی جواب ہوگا کہ یہ مہینہ عبادت کا مہینہ ہے. مگر چونکہ الفاظ میں مصلحت آمیزی بھی ہوتی ہے، اس لیے ہمیں جواب صرف اور صرف اپنے ضمیر سے چاہیے کہ ضمیر کے جواب میں مصلحت آمیزی نہیں ہوتی. ضمیر ہمیشہ سچ بولتا ہے، ضمیر جھوٹ نہیں بولتا، ضمیر دھوکہ نہیں دیتا، بشرطے کہ وہ زندہ ہو، مر نہ چکا ہو. ضمیر اگر زندہ ہو
तो वह आदमी से कभी झूठ नहीं बोलता, उसको धोखा नहीं देता। ज़मीर एक बातनी कुव्वत है जो इंसान को सब कुछ सच सच बताती है, लगी लिपटी नहीं करती, उसकी खुशामद नहीं करती, तरफदारी नहीं करती, मसलहत से काम नहीं लेती। चुनाचे इंसान को अपने बारे में सब कुछ ठीक ठीक मालूम होता है, जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं बलिल इंसान अला नफ्सिही बसीरा वलव अल्का महादीरा। इंसान अपने आप को खूब जानता है, चाहे वो कितनी ही माजरतें पेश करे। लिहाजा रमदान मुबारक के बारे में अपने ताल्लुक व नस्बत और वाबस्तगी के हवाले से बात करते हुए अपने ज़मीर के मुताबिक बात करें और बतलाएं कि रमदान मुबारक की आमद का आपके नज़दीक क्या मकसद है, उसकी क्या अहमियत रखती है, आप उसे किस नज़र से देखते हैं, उससे मुस्तफीद होने के हवाले से आप कितने संजीदा और मुखलिस हैं। याद रहे कि आप जो कुछ बतलाएंगे उसके साथ दलील का होना ज़रूरी है, और दलील आदमी का रवैया और तर्ज अमल होता है। मसलन आप रमदान मुबारक के साथ अपने रूहानी और कल्बी ताल्लुक के बारे में ज़ुबान से तो कहें कि मुझे रमदान मुबारक के आमद की बड़ी खुशी है, मैं उसके लिए बड़ा बेताब हूँ, मैं शिद्दत से उसका मुंतज़िर हूँ, मगर अमली लिहाज से आप उसको वक्त ना दें तो ये एक जज्बाती ताल्लुक तो हो सकता है, मगर हकीकी ताल्लुक हरगिज़ नहीं हो सकता। रमदान मुबारक से हकीकी ताल्लुक की दलील ये होगी कि आप उसे वक्त दें। कम से कम एक तिहाई हिस्सा हर रोज़ 24 घंटों में से 8 घंटे कम से कम रमदान मुबारक के लिए सर्फ करें, तो फिर कहा जा सकता है कि आपके नज़दीक रमदान मुबारक की एक अहमियत है, आप उसकी कदर व मंजिलत से वाकिफ़ हैं और उसके मुतरिफ हैं, और आप रमदान मुबारक से मुस्तफीद होने के हवाले से संजीदा हैं। लेकिन अगर इसके बरक्स वही चाल बेढंगी जो पहले थी सो अब भी है वाला मामला हो कि दुनियादारी के लिए वही मेहनत और मशक्क़त, वही दुनियादारी, वही लालच और हवस, वही तकासुर फिल अमवाल के दौलत इकट्ठी करने में एक दूसरे पर मुसाबकत, तो फिर रमदान मुबारक की क्या अहमियत है और उसकी बरकतें और सआदतें समेटने के दावे कितने सच्चे हैं, उनमें क्या सदाकत है, और उनकी सआदतें हासिल करने में संजीदगी कहाँ है। ये तो महज धोखा है और अपने आप को धोखा है। और अगर आप अपने आप को धोखे में ही रखना चाहते हैं तो फिर ये जानकर धोखा अपने आप को धोखे में रखिए कि आप खुद ही अपने आप को धोखे में रखना चाह रहे हैं। और ये भी जान लीजिए कि फिर आपने रमदान मुबारक की कदर नहीं पहचानी। आदमी रमदान मुबारक की कदर पहचानता हो और फिर उसको वक्त न दे, कैसे हो सकता है? वो जिस चीज़ की कदर पहचानता है उसके पीछे भागता है, उसे रोज़ाना 8 से 10 घंटे देता है। ये बातें शायद इस वक्त समझ में ना आए, मगर आखिरत में खूब खूब समझ में आएंगी, मगर उस वक्त आदमी हसरत और नदामत के सिवा कुछ न कर पाएगा। रमदान मुबारक अल्लाह ताला की खुसूसी रहमत, उसके फजल करम और उसकी इनायतों का महीना है।
بخشش اور مغفرت کا مہینہ ہے، اس کی خصوصی پیشکش کا مہینہ ہے، شیاطین کے قید کر دیے جانے کا مہینہ ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جانے اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جانے کا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ نزول قرآن کا مہینہ ہے۔ ایک ایسے عظیم اور بابرکت اور فضیلتوں والے مہینے کی اہمیت سمجھ نہ آئے اور اس کی انسان کو توفیق حاصل نہ ہو تو یقیناً یہ بہت بڑی بدنصیبی ہوگی۔ چنانچہ کچھ اسی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے ایک حصے یعنی لیلۃ القدر کی سعادت سے محروم رہنے والے کو ہر قسم کی خیر سے محروم قرار دیا ہے، جیسے کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان ھذا الشہر قد حضرکم وفیہ لیلۃ خیر من الف شہر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ مہینہ جو تم پر آیا ہے اس میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینے سے بہتر ہے، من حرمہا فقد حرم الخیر کلہ، جو اس رات کی فضیلت برکت اور سعادت حاصل کرنے سے محروم رہا وہ تمام بھلائی اور خیر سے محروم رہا، ولا یحرم خیرہ الا محروم، اور اس کی بھلائی اور خیر سے صرف بدنصیب آدمی ہی محروم رہتا ہے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ جب تک رمضان المبارک کی اہمیت سمجھ میں نہیں آتی، اس سے قلبی تعلق استوار نہیں ہوتا، اس کی ضرورت سمجھ میں نہیں آتی، دل میں اس کا ذوق اور شوق پیدا نہیں ہوتا، اس سے مستفید ہونے کا دل میں ہرگز جذبہ پیدا نہیں ہو سکتا۔ اور میں حیران ہوں کہ ہمارے دلوں میں دنیا کی محبت کس طرح کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے کہ اس قدر کثرت سے اور تاکید سے قرآن و حدیث میں رمضان المبارک کی فضیلت، اس کی ضرورت اور اس کی اہمیت بیان کی گئی ہے، مگر ہم لوگ ٹس سے مس نہیں ہوتے، اپنے دنیاوی معمولات میں سے ذرہ سا بھی وقت ہم نکالنے کو تیار نہیں ہوتے، اس میں کمی کرنے کو تیار نہیں ہوتے۔ رمضان المبارک میں بھی ہمارے دنیاوی معاملات یوں ہی چلتے ہیں، رمضان کے لیے الگ ہم وقت نہیں نکال پاتے۔ آپ شاید اس کا سبب جاننا چاہتے ہوں، اسے کثرت قلبی کہتے ہیں، دل کا سخت ہو جانا اور پتھر کی طرح سخت ہو جانا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فهیک الحجارۃ وشد قسوۃ، مگر طرح طرح کی نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی آخر کار تمہارے دل سخت ہو گئے، بلکہ سختی میں پتھروں سے بھی بڑھ گئے، وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، جبکہ پتھروں میں سے بھی کوئی پتھر ایسا ہوتا ہے کہ جس سے نہریں پھوٹ نکلتی ہیں، وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، اور کوئی پتھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ پھٹ جاتا ہے اور اس سے پانی بہنے لگتا ہے، وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور کوئی پتھر ایسا بھی ہوتا ہے جو اللہ کے خوف سے لرز کر گر پڑتا ہے۔ ہم اللہ بغافل عما تعملون، اللہ تعالیٰ تمہاری کرتوتوں سے غافل نہیں ہے۔ اور دل سخت ہونے کا مطلب آپ جانتے ہیں کہ پھر انسان کے دل میں احساس ختم ہو جاتا ہے، نہ نیکی کا احساس باقی رہتا ہے نہ برائی کا احساس باقی رہتا ہے، کوئی آیت کوئی حدیث اور کوئی نصیحت اس کے دل پر اثر نہیں کرتی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سخت دلوں کی نہایت سخت الفاظ میں سرزنش کرتے ہوئے فرمایا افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی بینۃ فہو علی نور من ربہ، کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو، یعنی کیا ایسا شخص اور وہ شخص جو جس کا دل سخت ہو گیا ہو، کیا وہ ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ فویل للقاسیۃ قلوبہم من ذکر اللہ اولئک فی ضلال مبین، تا
تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل اللہ کی نصیحت سے اور بھی زیادہ سخت ہو گئے اور وہ کھلی گمراہی پڑے ہوئے ہیں۔ تو آئیے ہم اپنے دلوں کی کیفیت کو جانیں کہ ہمارے دل سخت ہیں یا نرم۔ نرم دلوں کی علامات قرآن و حدیث میں جابا جا بیان ہوئی ہیں، ان میں سے ایک اس آیت کریمہ میں بھی ہے جس میں اللہ فرماتے ہیں اللہ نزل احسن الحدیث کتاب متشابہ مثانی تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم ثم تلین جنودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ۔ اللہ نے بہترین کلام اتارا ہے، ایک ایسی کتاب کہ جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں اور جس میں بار بار مضامین دہرائے گئے ہیں، اسے سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں، اور پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کی ہدایت اور اس کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ کی ہدایت ہے جس سے وہ راہ راست پر لاتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور جسے وہ اپنی ہدایت سے گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے۔ تو جس دل میں اللہ کا ڈر اور خوف ہوتا ہے وہی دل نرم ہوتا ہے، اسی پر نصیحت کا اثر ہوتا ہے، وہی دل نیکی کی طرف راغب ہوتا ہے اور اسی دل کو نیکی کی توفیق حاصل ہوتی ہے۔ اللہ کا کلام سن کر اس کی عظمت اور اس کے جلال کی ہیبت جب انسان پر طاری ہوتی ہے اور ڈر اور خوف جو دل میں پیدا ہوتا ہے تو اسے انسان کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور یہ ڈر اور خوف وہ ڈر نہیں ہے کہ جس سے انسان جب ڈرتا ہے تو دور بھاگتا ہے، بلکہ یہ وہ ڈر ہے کہ جو انسان کو اللہ کے اور قریب کر دیتا ہے، جیسا کہ ایک دوسرے مقام پر اللہ فرماتے ہیں ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اللہ تعالیٰ نے یہ الفاظ کہلوائے کہ ان سے فرما دیجیے کہ اللہ کی طرف دوڑو، بھاگو اللہ کی طرف، کہ میں اللہ کی طرف سے تمہیں صاف صاف بتلانے کے لیے آیا ہوں اور خبردار کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو یہ اللہ کا ڈر ہے کہ اللہ کا ڈر جو دل میں ہوتا ہے تو انسان کو اللہ کے اور قریب کر دیتا ہے، اور اس ڈر کے نتیجے میں دل نرم ہو جاتے ہیں اور جسم بھی نرم پڑ جاتے ہیں، پھر ان میں اکڑ نہیں رہتی، ان میں تکبر نہیں رہتا، ان میں نخوت اور انانیت نہیں رہتی، بلکہ وہ جھک جاتے ہیں، سر تسلیم خم کر دیتے ہیں اور اطاعت و فرمانبرداری کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں۔ اور اس دلوں کی اس نرمی کو ایک دوسرے مقام پر اطمینان سے تعبیر فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے، جیسا کہ فرمایا ہوتا تمہیں ان قلوب ہوں بے ذکر اللہ اللہ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر سے اطمینان قلب حاصل ہوتا ہے۔ تو ایک طرف اس طرح کے دل ہیں کہ جو اللہ کے ذکر سے نرم ہو جاتے ہیں، اور دوسری طرف کچھ وہ دل بھی ہیں کہ جو سخت ہیں اور پتھروں کی طرح سخت ہیں، جن پر کسی نصیحت کا اثر نہیں ہوتا۔ جب انہیں کہا جائے کہ ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف بھاگو، تو کوئی اثر نہیں ہوتا۔ جب انہیں کہا جائے کہ سابقوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ، کہ اللہ کی مغفرت اور اس کی جنت حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو بھاگتے ہوئے۔ یہ بات سن کر بھی کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اور جب ان سے کہا جائے کہ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین، کہ جلدی کرو، دوڑو اللہ کی مغفرت، اس کی بخشش اور اس کی جنت حاصل کرنے کے لیے جو متقین کے لیے تیار کی گئی ہے، تو کوئی اثر نہیں ہوتا۔ ایک طرف وہ دل ہیں جو اللہ کا ذکر سنتے ہیں تو کانپ اٹھتے ہیں، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور دوسری طرف وہ دل ہیں کہ جن پر کسی چیز کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔
ہم اگر چاہیں کہ ہم یہ جانیں کہ ہمارے دلوں کی کیفیت کیا ہے اور دلوں کی ان اقسام میں سے ہمارے دل کون سی قسم میں پڑتے ہیں، تو یہ جاننا یقیناً مشکل نہ ہوگا. لیکن اگر کسی کو پھر بھی سمجھ نہ آئے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دل کی حالت نہایت نازک ہے، فوری طور پر اس کی اصلاح کی ضرورت ہے. اور اس کی اصلاح کے لیے بہت سے آسان آسان اور چھوٹے چھوٹے کام کیے جا سکتے ہیں جن سے دل کی اصلاح ہو سکتی ہے، مگر چونکہ دل کی حالت اتنی نازک ہے، اتنا بیمار ہے، اس قدر شدید بیمار ہے کہ شاید وہ ہلکے اور چھوٹے چھوٹے کام بھی دل پر گرہ گزریں. جیسا کہ سب سے پہلا کام تو یہ ہے کہ ٹی وی سے مکمل طور پر جان چھڑا لیں، مگر شاید یہ کام آپ کے لیے نہیں، مطلب جو جن کے دل بیمار ہیں ان کے لیے سب سے بھاری ہو، سب سے مشکل کام ہو. دوسرا کام نمازوں کی پابندی کے ساتھ ساتھ کثرت سے استغفار کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے اور استغفار اور درخواست کرنی ہے کہ اللہ دلوں کو نرم کر دے اور اپنی اطاعت اور فرمانبرداری کی طرف پھیر دے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھلائی ہے کہ یا مقلب القلوب صرف قلبی علی طاعتک، اے دلوں کو پھیر دینے والے میرے دل کو اپنی اطاعت و فرمانبرداری کی طرف پھیر دے. تیسری بات، دل کو نرم کرنے والے کاموں کی طرف توجہ دینی ہوگی، جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذکروا ذکر ہادم لذات الموت، کہ لذتوں کو توڑ دینے والی چیز موت کا ذکر کیا کرو. موت کی یاد دنیا کی لذتیں، اس کی خواہشیں انسان کے دل سے میں نکال پھینکتی ہیں، ختم کر دیتی ہیں. دل کو سخت کرنے والے امور سے اجتناب کرنا ہوگا. اور دل کو سخت کرنے والے امور کیا ہیں؟ یوں تو وہ بے شمار ہیں، مگر چند ایک ان میں سے علماء کرام نے نہایت تتبع اور استقراء کے بعد وہ حاصل کیے ہیں اور بتلائے ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ کثرت اختلاط سے بچیں، یعنی غیر ضروری لوگوں سے زیادہ ملنا جلنا، اٹھنا بیٹھنا، بالخصوص برے لوگوں سے، برے دوستوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، اس سے اجتناب کیا جائے. کہ لوگوں کی محفل میں بہت ہی کم ایسی بات ہوگی عموماً جو دین کے مطابق ہوگی، جو شریعت کے خلاف نہیں ہوگی. اور دوسری چیز، کثرت اطعام سے بچیں، کہ زیادہ کھانے سے انسان کو زیادہ نیند آتی ہے، جسم بوجھل ہوتا ہے، اس میں سستی پیدا ہوتی ہے، تو زیادہ کھانا انسان کو سستی اور کاہلی پیدا کرتا ہے، بالخصوص دین کے معاملہ میں، عبادات میں، نیکی کے کام میں انتہائی زیادہ سستی پیدا کر دیتا ہے. اور اسی طرح کثرت نوم ہے، زیادہ سونا وہ بھی انسان کو جسم بوجھل کر دیتا ہے، دل مردہ کر دیتا ہے اور سستی اور کاہلی پیدا کرتا ہے، اور نیکی کے کاموں میں تو بہت ہی زیادہ انسان کو سست کر دیتا ہے. اسی طرح غیر اللہ کے ساتھ تعلق، اللہ کے سوا کسی کے ساتھ اپنی امیدیں لگا لینا، اپنی خواہشات اس کی طرف، اس سے امید کر لینا، یہ انسان کو دنیا کی محبت کی طرف کھینچتا ہے، اللہ سے دور کرتا ہے. اور جو شخص اپنی خواہشات، اپنی امیدیں غیروں کے ساتھ لگا لیتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اسی کے سپرد کر دیتے ہیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے ہمیں دعا سکھلائی ہے، اللہم رحمتک ارجو ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین واصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت، اے اللہ تیری رحمت کا امیدوار ہوں، فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا کسی لمحے بھی، واصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت، میرے تمام معاملات خود ہی سنوار دینا، اپنے نفس کے حوالے ہو یا غیروں کے حوالے ہو وہ اس سے بھی برا ہے.
تو غیروں پر اپنی امید لگا لینا یہ دنیا میں سراسر رسوائی بھی ہے اور انسان کو دین سے دور بھی کرتی ہے. اور آخری بات اس حوالے سے یہ ہے کہ انسان اپنی دنیا میں تمنائیں، آرزوئیں اور خواہشیں اس کو ممکن حد تک جتنا بھی کم کر سکے کرے. جو ہی اس کی کوئی تمنا زیادہ ہوگی اسی قدر اس سے پریشانی ہوگی، اسی قدر وہ دین سے دور ہوگا. تو یہ چند باتیں ایسی ہیں جس کی ہر انسان کو ضرورت ہے. یہ نہیں کہ صرف عوام کو ضرورت ہے، علماء کو ضرورت ہے، بڑے کو، چھوٹے کو، عالم اور جاہل کو، ہر انسان کو ان کی ضرورت ہے. جو ہی انسان ان میں کوتاہی کرتا ہے تو وہ دین دنیا کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے، اور دنیا کی طرف کھینچا جانا بہت ہی آسان ہے، دین کی طرف جانے کے لیے بہت زور لگانا پڑتا ہے. تو رمضان مبارک یہ اللہ کا تحفہ ہے، ہمارے لیے ایک موقع غنیمت ہے. ہر شخص جانتا ہے کہ اس کے جاننے والوں میں سے ایک دو نہیں، شاید کتنے ہی ایسے ہوں جو پچھلے رمضان میں تو ہمارے ساتھ موجود تھے مگر شاید اس رمضان میں وہ موجود نہیں ہیں. اللہ تعالی ہمیں اس مبارک مہینے سے مستفید ہونے کی توفیق بخشے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.